ہر انسان اپنے اعمال کی وجہ سے اپنے اللہ سے دور جا رہا ہے. پتہ نہیں اللہ کی دوری میں کیا مل رہا ہے ہمیں. اور واللہ ہی اللہ نہیں چاہتا کسی کے لیے بھی, نہ اس نے فرعون کے لیے چاہا نہ اس نے قارون کے لیے چاہا کہ وہ اس سے دور چلا جائے. اپنی مرضیوں سے اپنے اللہ سے دور جاتے ہیں. دیکھا دنیا تو چاہتی ہی نہیں ہے کہ تم اللہ کو یاد کرو, دنیا تو چاہتی ہی نہیں ہے کہ تم اللہ کو ٹائم دو. تم جس وقت اللہ کو یاد کرو گے, تم جس وقت اللہ کی بات سنو گے, اللہ کی بات کرو گے, اس وقت اس دنیا کی کوشش ہوگی کہ کیسے تمہیں ڈسٹرب کیا جائے, کیونکہ اللہ کی باتوں میں تو اثر ہے. اللہ کی باتیں تو انسان کا دل بدلتی ہیں, انسان کی سوچ بدلتی ہے. دنیا جانتی ہے یہ بات کہ اگر تو نے اللہ کی باتوں میں انٹرسٹ لینا شروع کر دیا تو تو اس کی ہاتھوں سے نکل جائے گا, تو نفس